केत, मेरा पेंसिल बॉक्स देखा है क्या? अरे पिक्चर कितनी अच्छी बनाई है। हाथ मत लगाओ। ऐसा क्यों कर रही हो बुकेत? गुस्सा क्यों हो रही हो? देख लो। क्या हो गया तुम्हें? अब तो बैठा नहीं जा रहा। गुड नाइट। अम्मी जान, आपने कहा था कि कोई बात करनी है मुझसे। फिरदौस की बात करनी थी बेटा। कोई बीमारी है शायद उसे। वापसी का कहती हूँ तो कोई बहाना कर देती है। कोई अच्छी नौकरी मिल गई होगी उसे। चली छुए ना फरीदा बेगम, अब आप हमारे पास ही रहिएगा। यहाँ जाहिर है यही रहूँगी शहरजाद, लेकिन कब तक मैं इस तरह तुम्हारे घर रहूँगी? इट्स ओके, आपकी यहाँ होने से हमें बहुत खुशी होती है। गुड नाइट। गुड नाइट। गुड नाइट। चले अब हम भी जाके सोते हैं। हाँ चलो। बैठे हुए हैं आप? बस ऐसे ही, नींद नहीं आ रही थी। क्यों? पता नहीं क्यों। मेरी जान, कोई बात है तो आप मुझे बता दीजिए। आप जरूर किसी बात को लेकर परेशान हैं। कुछ नहीं है, वाकई कुछ नहीं है। चलो चल के सोते हैं। आ जाओ उठो। जादूगर आ गया। मनी अंकल देखे। कितने खूबसूरत हो तुम यार। खुदा ये देखो कौन आया है। छोटे जादूगर को तो देखो जरा। तुम तो बहुत प्यारे लग रहे हो कैन। बहुत अच्छी लग रही है। बहुत अच्छी बात है। बहुत गर्मी है ना। आओ फिर। क्या सोच रही है, जल्दी से फोन उठाइए ना। जबरदस्त। अस्सलाम वालेकुम खालिद। आज शाम में मुझे तो ऑफिस में काम है बहुत। मना मत। नहीं बहुत काम है। नहीं मैं कह रही हूँ जाने के लिए। ठीक है ओके मैं आ जाऊंगी। हाँ सही है। Have a nice day. आप बहुत ज्यादा लकी हैं कि वो आपको इतना चाहते हैं। आप मना क्यों कर रही थी उन्हें? वो हर वक्त मिलने की बात करता है मुझसे। अगर ऐसी ही जाती रही तो ऑफिस का काम कौन देखेगा? आज आपकी छुट्टी है मेहरबान। आप अभी कह रहे हो छोड़ दो, उसके बाद आप घर चली जाएं। वापस आने की कोई जरूरत नहीं आपको। शाम को उसे मैं पिक कर लूंगी ना। नहीं नहीं इतनी देर थोड़ी रहूंगी मैं वहाँ पर। अगर आप ना गई तो मुझे बुरा लगेगा। आप ऑफिस वापस नहीं आएंगी मैं कह रही हूँ आपसे। मुझे डर लगता है शहजाद। किस बात से डर लगता है आपको मेहरबान आपा? मैं समझी नहीं। मैंने आपको कहा ना आज आपकी छुट्टी है। नहीं मेरा मतलब ये नहीं है, यानी इस तरह से मिलना सही है क्या? अच्छा आप मुझे बताएं, आपको प्यार है ना उनसे? इसमें इतनी शर्मिंदगी की क्या बात है? आप उन्हें चाहती हैं तो फिर इसमें छुपाने की क्या बात है? मगर अच्छा आप मुझे बताएं कि आप उन्हें जानती नहीं है? वो क्या करते हैं, कैसे इंसान है वो? जानती तो हूँ लेकिन काफी अरसा हो गया। तो वो एतबार के लायक हैं और आपके अच्छे दोस्त भी हैं। आपको मेरा जादू कैसा लगा? आपको तो खुश होना चाहिए मेहरबान आपा, प्लीज एक्सेप्ट कर लें उन्हें। जो आपने सुना ठीक है ओनर साहब, काफी बड़ा नुकसान हुआ था कारोबार में और उसके बाद वो संभल नहीं पाया। क्या अभी तक वो जिंदा है? नहीं, उसी साल जब नुकसान हुआ था उन्हें तो हार्ट अटैक हुआ था जो बर्दाश्त नहीं कर पाया, यही मौत की वजह बनी। समझ रहा हूँ। नीलोफर का कोई भाई बहन नहीं था या कोई करीबी रिश्तेदार वगैरह? मालूम किया था, बाप की तरफ से तो कोई भी नहीं, माँ की तरफ से शायद एक कजन है उसकी,
وہی جو کینیڈا میں ہے؟ جی ہاں، لیکن ہمارے پاس جو ایڈریس ہے اس کا وہ غلط ہے. دو سال پہلے وینکوور سے شفٹ ہو گئے تھے اور اب کوئی نہیں جانتا کہ کہاں ہے. ہم ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک کچھ پتا نہیں چل پایا. اس کے بارے میں معلوم کریں، کچھ پتا چلے تو مجھے بھی بتائیں. ہو سکتا ہے اس کا سر نیم ہی چینج ہو گیا ہو. ان حالات میں ہمیں کافی مشکلات ہو سکتی ہیں. ہاں، لیکن ریکارڈ سے پتا چلایا جا سکتا ہے. جی ہاں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے میں آپ سے تھوڑا صبر کرنے کا کہوں گا. سمجھ گیا، اس کام پر آپ کی توجہ چاہیے. فکر نہ کریں، میں اپنی پوری کوشش کروں گا. جی بالکل. اللہ حافظ. ہیلو آنر صاحب. نیلوفر نے کھانا کھا لیا؟ جی جی آنر صاحب، آپ پارک میں کھیل رہی ہے. کیا ہوا، ابھی بھی رو رہی ہے؟ نہیں، ایسے اب تو بہتر ہے، لیکن یہ بچی بہت افسردہ ہے. ہر وقت نہ جانے کیا سوچتی رہتی ہے. اگر کچھ مانگے تو منگوا دیں. کاش کاش کچھ مانگے. سب کچھ اپنے اندر چھپا رہی ہے، اسکول جانے والے بچوں کو دیکھ رہی ہے. سچ پوچھیں تو میرا دل پھر رو رہا ہے آنر صاحب. آپ اس کا خیال رکھیں، میں شام میں آؤں گا انشاءاللہ. ہاں ضرور آئیے گا، وہ بہت یاد کر رہی تھی آپ کو. میں نے کہا نا میں آؤں گا شام میں انشاءاللہ، ابھی کچھ مصروفیت ہے مجھے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں بھی ابھی نیلوفر کو لے کر گھر جا رہی ہوں. ٹھیک ہے. آنر صاحب نے پیار کرنے کو کہا ہے، اور پتہ ہے کیا کہا؟ نیلوفر جو مانگے اسے منگوا کر دینا، نیلوفر جو کہے وہ کرے، میں شام کو آؤں گا یہ بھی کہا ہے. آ جا. بارش ہونے والی ہے شام. ہاں موسم بہت اچھا ہے، باہر خوبصورت موسم ہے، یعنی محبت کا موسم. ہاں کتنے خوبصورت سکارف ہیں. تمہیں اچھا لگا؟ بہت زیادہ. تو لے لو. نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے، تھینک یو. کیوں تمہیں اچھا نہیں لگا؟ نہیں، بہت مہنگے ہوں گے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں. تو اسے تحفہ سمجھ کے رکھ لو. یہ لیجیے. تھینک یو ویری مچ. ارے کوئی بات نہیں. اچھا تو پھر چلو میرے ساتھ. نہیں یار میرا موڈ نہیں. اچھا تو پھر میں چلتی ہوں. اللہ حافظ. کہاں جا رہی ہو؟ اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ اوہ براز صاحب، آپ یہاں کیسے؟ ہاں میں جہاں جہاں جاؤ گی وہاں پر آ جاؤں گا. تو پھر کیسے بچو گی مجھ سے؟ میں کوشش کروں گی کہ اپنا راستہ بدل لوں. نہیں بدل سکتی، آج شام میرے ساتھ پارٹی میں چلو گی؟ ہاں چھوڑو میرا کانسرٹ اچھا ہو رہا ہے، چلو نا بہت مزہ آئے گا وہاں. کس نے کہا کہ میں کانسرٹ انجوائے کرتی ہوں؟ ہر کسی کو کانسرٹ میں جانے کا شوق ہوتا ہے. میری زندگی کسی کانسرٹ سے کم نہیں ہے براز صاحب، مجھے نہیں جانا. اوکے تو پھر ڈنر پر تو چلو. اتنی رات میں؟ تو کیا ہوا، بہت اچھا کھانا کھلاؤں گا. اللہ اللہ تم تو میرے پیچھے ہی پڑ گئے ہو. رشین کھاتی ہو یا اٹالین کھاتی ہو؟ تم یقیناً یہی سوچ رہے ہوگے نا کہ کوئی امیر لڑکا میرے پاس آئے گا، پوچھے گا کون سا کھانا پسند ہے اور میں چلی جاؤں. اچھا ایسا ہی سمجھ لو، لیکن چلو. تو ویسے چائنیز بھی اچھا ہو سکتا ہے، سوشی کھائیں گے. ہلو مسٹر، کہیں اور جاؤ، یہ غلط ایڈریس ہے. جی نہیں ایڈریس بالکل صحیح ہے، تالا لگا ہوا ہے. مجھے تم جیسے لڑکوں سے چڑ ہے، چھوڑو میرا ہاتھ. اچھا سنو، تو تنگ کرنے کے لیے فون نمبر ہی دے جاؤ. اس ٹرک سے آپ ہنسنے لگیں گے. شش. Oh. Very good.
زبردست کین. فوکش فوکش ابڑا کا ڈابڑا. کیا بات ہے کین تمہاری. اب میں آپ لوگوں کو کبوتر والا میجک دکھاؤں گا. اب جادو ہی دکھاتے رہو گے یا کھانا بھی کھانے دو گے ہمیں؟ بہت بھوک لگی ہے. کین بیٹا آؤ چلو کپڑے چینج کر لیں, انہیں ہینگ کر دیتے ہیں تاکہ خراب نہ ہو. تم آنے والے اچھے دنوں سے ڈرتی ہو مہربان. میں جانتی ہوں کہ میں غلط ہوں لیکن ماضی کو نہیں بھلا سکتی. وہ تو ٹھیک ہے پر اپنے ماضی کی وجہ سے مستقبل کو کیوں داؤ پہ لگا رہی ہو؟ میں نے اپنی محبت کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا خالد, وہ سب بھولنا آسان نہیں میرے لیے. مہربان یہ وقت بہت تیزی سے گزر رہا ہے, یہ زندگی بہت چھوٹی ہے مہربان, زیادہ وقت نہیں ہے ہمارے پاس. اور اس عمر میں آنے کے بعد تو اگر انسان کو پیار مل جائے تو چھوڑنا نہیں چاہیے. تم سمجھ رہی ہو نا میری بات؟ نہیں. تمہیں ہمیشہ میں نے چاہا ہے, برسوں سے میری آنکھوں کو صرف تمہاری تلاش تھی, کہاں نہیں ڈھونڈا لیکن قسمت میں ہمیں صرف اس وقت ملانا تھا. مجھے امید ہے تمہارا جواب ہاں ہوگا. بینو ماشاء اللہ کب سے ایسے کھانا شروع ہو گئی ہو؟ ابھی تو بہت ٹائم ہے آنٹی لیکن میری بھوک ایسے کھل گئی ہے کہ آپ پوچھے مت. ہاں ایسا ہوتا ہے, اللہ میری بہو کو بھی یہ دن جلدی دکھائے. امی وقت آئے گا تو ہو جائے گا انشاءاللہ. بینو چلو بھائی میٹھا کھاتے ہیں. بہت محنت کرنی پڑی تمہیں شہزادہ. نہیں اتنی بھی نہیں, گلشن کافی ہیلپ کر دیتی ہے میری, اچھا کھانا بناتی ہے. کیوں انہیں بچوں کی باتوں کا برا مت منائے گا؟ نہیں بچوں سے تو کوئی پرابلم نہیں مجھے, وقت کے ساتھ ساتھ سب نارمل ہو جائے گا مجھے یقین ہے. کیا امی بابا نے تم سے کچھ کہا؟ نہیں جان وہ میرے بھی ماں باپ ہیں, میرے بڑے ہیں, وہ برا مان سکتی ہوں کیا ان کی بات کا؟ اچھا تو پھر کس کی وجہ سے پریشان ہے میری بیوی بتاؤ؟ کیا بتاؤں, چھوڑو نا بتانے کا بھی کیا فائدہ ہوگا. اچھا بتاؤ نا وہ غنی یہاں کیوں رہ رہا ہے, اس گھر میں کیا کام ہے اس کا؟ بہن کو طلاق ہو گئی اور وہ یہی ہے. یار بچوں کا ماموں ہے وہ. تو کیا ہوا, تمہیں نارمل لگتا ہے کیا اس کا یہاں رہنا؟ تم اسے کہہ دو کہ چلا جائے. میں اس سے نہیں کہہ سکتا جاؤ یہاں سے, بابا چاہتے ہیں کہ وہ یہاں رہے, اسٹڈی کر رہا ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے رہنے دو, کوئی بات نہیں ایسے گزارا کر لوں گی میں, تم پریشان مت ہونا ٹھیک ہے. میں چاہتی ہوں کہ ہماری بھی بیٹی ہو. آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں؟ میں بھی ایسا ہی سوچتا ہوں, اگر ہماری بیٹی ہوگی تو مجھے بہت خوشی ہوگی. مجھے بھی. لو دیکھو بنا دی میں نے تمہارے بال. میرے بال اچھے لگ رہے ہیں نا؟ بہت پیاری لگ رہی ہو. اللہ تمہارے کام میں برکت ڈالے, اللہ نظر بد سے بچائے میرے داماد کو. شکریہ. امی بکیٹ اسکول نہیں جائے گی؟ نہیں, کہہ رہی تھی کہ اس کی شاید طبیعت ٹھیک نہیں ہے, کہیں تو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں. ارے نہیں بیٹا, ڈاکٹر کی کیا ضرورت ہے,
अभी गर्म सूप पिएगी तो खुद पाँव पर खड़ी हो जाएगी। अम्मी का वो मतलब नहीं था, यानी अल्लाह का शुक्र है कि कोई सीरियस बात नहीं है ना अम्मी। चलो बेटा देर ना करो, तुम बिरजू कल तुम्हारा साइंस का टेस्ट है, भूली तो नहीं हो तो? जी जी दादी मुझे याद है। कामयाबी आता फरमाए। गुड बाय मेरी जान। उफ, यहाँ तो कुछ कह भी नहीं सकते, कैसे फौरन घूर कर देख रही थी। आप भी सोचे समझे बगैर अम्मी कुछ भी बोल देती हैं। क्या झूठ कहा मैंने? ये सिर्फ स्कूल ना जाने के बहाने हैं। अगर मेरे बस में हो तो मैं दो दिन में ठीक कर दूँ इन लड़कियों को। ठीक कह रही है। हाँ मेरी बेटी की तबीयत कैसी है? ठीक हूँ। देखो जरा बुखार कम हुआ क्या? अच्छा है, ठीक हो जाओगी मेरी बेटी। बाबा बिरजू को छोड़ने चले गए क्या? हाँ हाँ चले गए। तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आऊं बेटा? जी हाँ ठीक है, मैं बाजार भी जा रही हूँ, तुम्हारे लिए कुछ लेकर आऊं। मुझे कुछ नहीं चाहिए दादी जान। चेरी ले आऊं? मेरी बेटी चेरी बहुत शौक से खाती है ना। क्या चेरी मिल जाएगी? मेरी बेटी ने मांगी है, ना भी मिलेगी तो मैं लेकर आऊंगी मेरी जान। ये देखिए मेहरबान आंटी, मैं आपको कितना अच्छा जादू दिखाऊंगा। फोकस फोकस आबड़ा कडाबड़ा। ये तुमने कैसे किया? मैजिक ट्रिक है। कैन तो वाकई में जादूगर बनेगा, कितनी दिलचस्पी है इसे इसमें। बेटा स्वेटर कहाँ है आपकी? जादू से कहीं उसे भी गायब ना कर देना। स्वेटर तो अंदर रखा है। एक मिनट रुको मैं लेकर आती हूँ। ओनर ऑफिस चला गया है क्या शहरज़ाद? वो सुबह जल्दी चले गए, कहा कि कुछ काम है इसलिए सीधा स्कूल में आएंगे। ये लो बेटा आओ। ठीक है शहरज़ाद, हमारा जादू तैयार है। चलो आ जाओ चलते हैं। अपनी स्वेटर ले ली, कैप भी पहन ली है ना। चलो अब हम चले वरना हमें देर हो जाएगी, जल्दी करो। स्कूल में तुम्हारी कोई दोस्त है जिनके साथ तुम्हारा अच्छा वक्त कट जाता? जी है। तुम्हें रेडियो पे कोई चैनल पसंद है तो बताओ, मैं लगा देता हूँ। नहीं। आज स्कूल में कोई खास काम है, टेस्ट वगैरह? हाँ। तो फिर एक ऑफर है तुम्हारे लिए, छुट्टी मारते हैं स्कूल से। क्या मतलब? नहीं जाते, मैं भी ऑफ करूँगा। बाबा बेटी दिन भर घूमेंगे, ऐश करेंगे, क्या कहती हो? अगर मैं नहीं गई तो टीचर से मुझे डांट पिटेगी। अरे टीचर को भी समझा देंगे, एक दिन से वैसे भी क्या फर्क पड़ता है। तो फिर क्या बोलती हो तुम? चले ठीक है।